warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa ahli baytihi sallama tasliman kaseeran kaseera. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabil ummi allazi khulina dil barakatahu bi zatihi wa muhiyahu wa ta'taratil awalimu bidihi bi zikrihi wa liya. Biradirani tariqh, اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل ہے کہ اس نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں پیدا ہونے کا فخر عطا فرمایا. الحمدللہ یہ فخر اس کی انبیاء نکلا اور مزید برائے کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے اولیاء کے دامن سے وابستہ فرمایا جن کے صدقے میں آج ہم کو اس کی یاد کے بہانے یہاں جمع فرمایا اور اپنے ایمان کی تجدید کر معافی عنایت فرمایا. الحمدللہ یہ ہماری ہفتے واری ذکر کی محفل ہے اور ہماری تجدید ایمان کی محفل ہے جو اولیاء اللہ لگا کے دی ہے اور خانقاہوں میں جیسا ابھی جو مولا ہمارے ایمان کی تجدید کی ہے کہ خانقاہوں کا کام یہی ہے کہ تو ایمان کی تجدید ہوتی ہے. اعمال اپنی جگہ کرنا ہے, برابر فرض ہے, اور ایمان کی تجدید ضروری ہے. اور یہاں پر ہوتا یہی کام ہے کہ ایمان کی تجدید کی جاتی ہے, یعنی ایمان یعنی خلق کو صاف کیا جاتا ہے لا الہ الا اللہ. تو ہمارے بات سامنے بات آئی کہ حاجد روا اور الہ کے تعلق سے مولا ہمارے سامنے بات ہوتی ہے کہ حاجد روا تو اللہ ہے, ہر حاجد کا پوری کرنے والا اللہ ہے. ہمیں یہ ایمان لانا ہے کیونکہ کریمہ طیبہ کو دعوتی کریمہ کہتے ہیں. اللہ اس میں اپنے الہ ہونے کی دعوت دے رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی دعوت دے رہا ہے. کریمہ طیبہ میں دو جز ہے, جز الوہیت اور جز رسالت. جز الوہیت میں اللہ تعالیٰ اپنے الہ ہونے کی دعوت دے رہا ہے. الہ یعنی ابھی بات آئی ہمارے سامنے کے اکثر لوگ معبود کے لیتے ہیں, لیکن مولا تفصیل سے سمجھا کہ معبود کے معنی کے لیے تو ایک وقت میں یہ کفر ہو جا رہا کہ جب اللہ ہی اللہ تھا, کوئی مخلوق ہی نہیں تھی, تو پھر عبادت کون کر رہا تھا اللہ تعالیٰ کی؟ تو کیا جب اللہ تعالیٰ معبود نہیں تھا؟ معبود جو ہے یہ اس میں مفعول ہے. ہر کام میں تین چیزیں ہوتے ہیں, ایک فاعل ہوتا, ایک فعل ہوتا, ایک مفعول ہوتا. فاعل, فعل, مفعول. فاعل یعنی کام کرنے والا, فعل یعنی کام, مفعول یعنی جس کے کام کا اثر ہوا. عابد عبادت کرنے والا, عبادت یہ کام ہے, فعل ہے. اور معبود کیا ہے؟ یہ جس پہ عبادت کا اثر ہو رہا. اولیاء اللہ مثال دے کے فرماتے ہیں کہ احمد کھانا کھایا. احمد فاعل ہے, کھانا فعل ہے, کھایا یہ مفعول ہے. احمد کھایا بولے تو بات سمجھ میں نہیں آ رہی, کیا کھایا احمد؟ کھانا کھایا, میوہ کھایا, میٹھا کھایا, کیا کھایا؟ نہیں, مار کھایا. احمد کھایا بولے تو مار بھی آ سکتے وقت میں, تو ہم لوگ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. احمد کھایا بولے تو اسی طرح یہاں پر اگر ہم معبود کے معنی عبادت کے لے رہے ہیں تو وہاں پر یعنی فعل ہے, مفعول ہے, فاعل غائب ہے وہاں پہ نہیں. عبادت ہے, عبادت کا لینے والا ہے عابد نہیں. اللہ تعالیٰ جب انسان کو پیدا کیا, جب کائنات میں کوئی چیز نہیں تھی, کیوں یہ کیوں سمجھائے مولا کہ اللہ کی کوئی بھی صفت ہو. اب ہم ایمان لائے, ایمان مجمل, آمنت باللہ کما ہوا بھی اسماعی و صفاتی و حبیل تو جمیع ہے کر, اللہ کے نام پر اس کی صفت پہ ہم ایمان لائے جیسا وہ اپنے ناموں میں ہے. تو جب معبود جب ہم اس کی بیان لے رہے ہیں, معبود کے معنی الہ کے معنی معبود کے لے رہے ہیں, تو وہاں پر کفر کیسا ہو رہا کہ جب کائنات میں کچھ نہیں تھا صرف اللہ, ایک وقت ایسا تھا کہ اللہ ہی اللہ تھا, اللہ کی سوا کوئی نہیں تھا. تو کیا جب اللہ تعالیٰ کس کی عبادت قبول کرا, اللہ تعالیٰ کون تھا اللہ کی عبادت کرنے والا پھر؟ تو کیا جب اللہ تعالیٰ معبود نہیں تھا؟ جبھی بھی معبود تھا اللہ تعالیٰ.
مذہبی بھی معبود تھا، معبود کی فہم میں اور اکثر جو وہ کلیمہ طیبہ کا جو ترجمہ ہوتا، اکثر مفسرین اکرام جو کرتے ہیں وہاں پہ ترجمہ، پورا ترجمہ اردو میں کر کے جہاں پہ الہ کی بات آتی ہے وہاں پہ اردو کا ترجمہ یعنی عربی کا ترجمہ عربی میں کر دے، اور جو اللہ کے پاس ایسا نہیں ہوتا، مکمل ترجمہ اردو میں ہونا. اب ہم ترجمہ دیکھو کہیں بھی کھول کے دیکھو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ترجمہ دیکھو، لا الہ الا اللہ کا ترجمہ دیکھو، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے ایک پڑے نا بولے لوگوں. آج تک بچپن جب سے موسم ہماری جب سے تک یہی ترجمہ پڑے، لا الہ الا اللہ کے معنی کیا ہے؟ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، نہیں کوئی، یہ اردو لفظ ہے، معبود اردو لفظ نہیں ہے، یہ بھی عربی لفظ ہے، سوائے اللہ کے یہ بھی اردو لفظ ہے، اللہ تو عربی میں اللہ ہی ہے اردو میں بھی اللہ ہی ہے. تو اس میں کون سی چیزیں اردو یعنی عربی کا ترجمہ اردو میں نہیں ہو رہا، الہ کا ترجمہ نہیں کر سک رہے ہیں، الہ کا ترجمہ نہیں ہو رہا. کیوں نہیں ہو رہا؟ کیوں الہ کو جانا ہی نہیں، الہ کو پہچانا ہی نہیں، الہ کا تشخص نہیں ہے، الہ بولتے کس کو، الہ کا تقاضا کیا ہے، یہ سب چیزیں اولیاء اللہ کے پاس معلوم ہوتے ہیں. تو علماء کرام اولیاء اللہ سے وابستہ نہیں ہوتے، وہ پریشانی ہے. ہم بہت بڑے عالم ہوتے ہیں، ہم اولیاء اللہ کی ضرورت ہی نہیں سمجھتے. علماء ظواہر جو ظاہر علم رکھتے شریعت کا، وہ عالم کی بات کر رہا ہوں، عالم تو ایک ہی سے اللہ ہے. تو یہ علماء کرام اگر اولیاء اللہ سے وابستہ رہتے وہاں ترجمہ کیا ہوتا؟ وہاں پہ الہ کے معنی معلوم ہوتا، ترجمہ کر سکتے وہاں پہ، الہ کا تشخص کیا ہے، الہ کا تقاضا کیا ہے، ہر چیز کا ایک تقاضا ہے نا. جہانگیر مولا بیان میں کیا کرے، پانی کا تقاضا ہے پیاز بجھا کا، آگ کا تقاضا ہے نا جلا کے چھوڑ دیتی ہوں، اگر آگ اگر جلا ہی نہیں تو انہیں آگ ہی نہیں کہلا دی، آگ اگر جلا ہی نہیں تو کوئی جس کو آگ ہی نہیں کہلا دی. پھر الہ کا تقاضا کیا ہے؟ ہم لوگ ہر شے کا تقاضا مانو اپنے، ہر شے کا تقاضا دیکھو، پانی کیا کرتا پیاز بجھا کا، آگ جلا دیتی، آگ کا کام کیا ہے؟ جلانا ہے بجھانا ہے، آگ سے جو نسبت بن جائے سب اس کو جلا کے رکھ کر دیتی ہوگی، یہ آگ کا تقاضا ہے. تو الہ کا تقاضا کیا ہے؟ الہ کا تقاضا کیا ہے؟ الہ کا تقاضا ہم معلوم نہیں، تقاضا معلوم ہوتا تو عمل بھی کرتے ہیں، پھر الہ میں فنا بھی ہوتے. الہ کا تقاضا کیا ہے؟ کہ عین بقائے عالم سے عین فنائے عالم میں لانا، یہ الہ کا تقاضا ہے. پھر عین فنائے عالم سے عین بقائے عالم میں لے جانا، یہ الہ کا تقاضا ہے. ابھی عین فنا عالم کیا ہے، عین بہا عالم کیا ہے، یہ کب سمجھ میں آتا ہمارے کو؟ علماء کرام کو نہیں سمجھ میں آتا ہے فنا کیا ہے بہا کیا ہے، فنا کیا ہے بہا کیا ہے معلوم ہی نہ تھا جب تک کلیمہ طیبہ نہیں سمجھیں گے. یہ عالم عالم فنا ہے، یہ اب جہاں پر ہیں ہم آئے کہاں سے؟ عالم بہا سے آئے. اللہ تعالیٰ عالم بقا سے پھر عالم فنا ملا ہے ہم، ابھی آگے ٹوٹنا پھوٹنے والا عالم ہے، یہ کون سا عالم ہے؟ عالم ناسو ہے، یہ ٹوٹنا پھوٹنے والا عالم، فنا ہونے والا عالم، ہم تعلیمات میں حاضر کریں کون سا عالم ہے؟ فنا ہونے والا عالم. تو یہ عالم فنا ملا ہے ہمارا اللہ تعالیٰ، پھر یہاں سے پھر عالم بقا میں لگ جائے گا، علاقہ دکھا جائے وہ ہے. ہر چیز کو دیکھو، کوئی بھی چیز، ہر چیز فنا ہے. مثال کے طور پر اللہ رازق ہے، اللہ رازق ہے، مولا بتایا رازق کا معنی کیا ہے؟ کہ دینا، رازق کسی کا کیا دینا، کون سی چیز دینا، ہم سمجھ رازق کے معنی کھانے کے، کھانا دینا نہیں، ہر چیز دینا اللہ تعالیٰ ہم کو، جو چیز کی ضرورت ہے دینا، ہم کو نظر کی ضرورت دیکھنے کے لیے نظر کا دینا، انہیں بھی نظر کا دیتا، نظر دیتا کون؟ اللہ دیتا، راضی ہے اللہ تعالیٰ. سم کان کو سماعت کی ضرورت ہے، کون دیتا؟ سماعت اللہ دیتا. ہم سمجھ رہے ہیں ہم سن رہے ہیں، نہیں ہم نہیں سن رہے ہیں، اللہ سنا رہا ہمارے، اپنی سماعت سے سنا رہا، ہم تو بہرے ہیں، اپنی آدمی نظر سے اپنی نہیں چاہے، اپنی بصارت سے دکھا رہا اللہ تعالیٰ، ہم تو اپنی نظر سے دکھا رہا اللہ تعالیٰ، جو دیکھ رہے ہیں اللہ کی نظر سے دیکھ رہے. اب جو ہم غفلت میں ہے نا، یہ عین فنا عالم میں ہے، غفلت میں ہے تو انسان عالم میں ہونا، اگر توجہ کر اللہ کی طرف کہ میں جو دیکھ رہا ہوں اللہ کی طرف نظر سے دیکھ رہا ہوں، ایمان آ گیا، اس کا گواہ اللہ خود دے رہا. جب ایمان والا دیکھتا ہے تو میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں، ایمان والا بخائے عالم میں رہتا ہمیشہ، ہر کوئی بخائے عالم میں نہیں رہتا،
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ جب ایمان والا کچھ کام کرتا ہے تو میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, جب وہ چلتا ہے تو میں اس کے پیر بن جاتا ہوں, جب وہ دیکھتا ہے تو میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں, جب وہ سنتا ہے تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں. کیا ہے یہ, میں کیا دیکھ رہا, اس عالم کو فنا کر کے بخا میں آ رہا ہوں, آ کے دیکھ رہا بھائی مولا کی نظر دے رہا ہوں. ایمان والا ہمیشہ بخا عالم میں رہتا ہوں, ہمیشہ اللہ میں فنا فل نہیں, فنا فل جو ہے فنا فل کا مقام یہ ہے فنا فل. ایمان والا ہمیشہ کیا ہے بخا عالم میں رہتا, اور جب وہ انتخاب کر جاتا ہے یہاں سے تبھی بخا عالم میں رہتا ہوں. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. اللہ تعالیٰ فرما رہا نا, جو ہمارے راہ میں جہاد کرتے ہیں, جو ہمارے راہ میں کوشش کرتے ہیں, ان کو مردہ مت دو, وہ زندہ ہیں. وہ کیا کوشش کرتا ہوں, نے اپنے آپ کو فنا کرتے رہتا, میں نہیں مالا تو بولتے رہتا ہوں, میں نہیں تو وہ بہت ہی. اور اللہ تعالیٰ ہم کیا سمجھ رہے ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے حدیث آپ پورے کرا تو اللہ تعالیٰ یہ حدیث پوری کر رہا, محنت ہم کر لے رہے, یہ دے رہا تو اللہ دے رہا. دیکھو ہر ایک ذرا اللہ دے رہا, اللہ دے رہا, ہر ایک کا ذہن بنا نہیں ہے, ذہن بننے سے نہیں ہوتا, خلق بننا پڑتا. خلق سے بولنا اللہ دے رہا, ہم ذہن سے بول رہے ہیں. اللہ عقل میں نہیں آتا, عقل سے بڑا ہے نہیں, عقل سے سمجھ جائیں گے تو اللہ کو نہیں سمجھ سکتے. عقل سے تو یہ خدایا بنا لیا سب اپنے اپنے, عقل سے نہیں سمجھ, عقل کو دخل نہیں دے سکتے اس میں, عقل میں نہیں آتا. اللہ ورائے عقل ہے, نہیں فنا ہوتا ہوا دکھتا, وہ اپنے آپ کو فنا کرنا اس میں. وہ علم کون سا ہے, لا الہ الا اللہ کا علم ہے, لا الہ الا اللہ کا علم ہے. تو جب نہیں کوئی عبادت کرنے والا ہی نہیں تھا, پھر جب اللہ کے حاضر والے تھا, اللہ تعالیٰ معبود نہیں تھا, جب بھی معبود تھا اللہ تعالیٰ. تو معبود کے معنی کیا ہے, عبادتوں کا لینے والا. تو جب عابد ہی نہیں ہے تو پیدا ہی نہیں کرا, کوئی عبادت کرنے والے ہی نہیں ہے, تو اللہ پھر کیا تھا جب, اللہ کیا جب بھی معبود تھا. معبود کے معنی کیا ہے, اولیاء اللہ کی صحبت میں آئے, تحقیق کرے, اقرار باللسانی و تصدیق بالقلب, ایمان کی شرط ہے زبان سے اقرار کرنا اور دل سے تصدیق کرنا. اقرار کر لیے سب ہم, اللہ حاجز روا ہے, اللہ حاجز روا ہے, اللہ الہ ہے, اللہ الہ ہے, لیکن تصدیق نہ کرے. اور یہ اللہ تصدیق کرے, تصدیق سے پہلے کیا ہوتی, تحقیق ہوتی, تحقیق ہونے کے بعد تصدیق ہوتی. کہاں تحقیق کرنا, پورے عالم میں تحقیق کرے اور اللہ پورا تحقیق کرے. اس زمانے کے مشرکہ نے مکہ کے پاس سہن کیا تھی معبود کی, کس کو معبود بولتے رہتے ان لوگ, کس کی عبادت کرتے تھے وہ, جس سے ان کی حاجت پوری ہوتی تھی اس کی عبادت کرتے تھے, ان کی فہم وہ تھی. تو انہی کی زبان میں اللہ تعالیٰ قرآن نے مجھ کو نازل کیا عربی زبان میں, وہ تمام بتوں کا انکار کرا, کوئی حاجت روا نہیں سوائے اللہ سے, مراد کوئی حاجت روا نہیں سوائے اللہ کے, ایسا ایمان لانا ہے. تو الہ کے معنی جو مبنی علماء کرام جو کرتے ہیں, نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے, یعنی ہر پورا ترجمہ اردو میں کرتے ہیں, یہاں پر آتے ہیں عربی میں کرتے ہیں. کیوں, صحبت اولیاء سے وابستہ نہیں رہنے کی وجہ سے. صحبت اولیاء میں جو آتا ہے تو کیا ترجمہ کرتا ہوں میں, نہیں کوئی حاجی دروا سوائے اللہ کے. تو معبود کے معنی حاجی دروا کے وہاں پہ. تو جب کسی کو پیدا نہیں کرا تھا اللہ تعالیٰ, نہیں کسی کو پیدا نہیں کرا تھا, تب ہم کہاں تھے, جب بھی ہم تھے اس وقت بھی اللہ ہماری حدیث پوری کر رہا تھا. ہم جس عالم میں تھے نا, وہ عالم میں اللہ ہماری حدیث پوری کر رہا تھا. ہم تھے کہاں پر تھے, ہم اب تو ایسے نمود ہے ہماری حقیقت میں, یہ ہم نہیں ہے, یہ ہم نہیں, ہم سمجھ یہ ہم ہے, ہم ہے, ہم نہیں. مثال کے طور پر ہم ایک گھر بنا رہے ہیں, تو ایک نقشہ بناتے ہیں, ایک پیپر پہ نقشہ اتارتے پورا, اتارتے نقشہ, اتار کے کیا بولتے ہیں, یہ کیا ہے وہ, تو یہ میرا گھر ہے, وہ بولتے وہ گھر ہے, وہ گھر نہیں ہے, وہ گھر کا نقشہ ہے وہ. وہ جو ہمارے علم میں تھا نا, وہ علم کو ہم کیا کریں, پیپر پہ ظاہر کریں.
अपनी जो पसंद है कि भाई मेरा 100 गज का प्लॉट है, मेरा 200 गज का प्लॉट है, तो इंजीनियर साहब को बोलते हैं कि भाई ऐसा प्लान बना दीजिए, इतने रूम होना, इतना हॉल होना, इतना किचन, एक किचन होना, अटैच बाथरूम होना, पार्किंग होना, सब बोलते ना। अपनी पूरी संख्या में क्या करता हूँ, एक पेपर पे नक्शा बना के बताता। तो हमारे जो जहन में था, हम क्या करें, एक पेपर पे लाए उसको पूरा, पेपर पे लाए, पेपर पे लाने के बाद में क्या हुआ, वो अब वो घर है बनेगा पूरा। हम क्या ये रूम इधर आना, इसका ये अटैच बाथरूम इधर आना, क्या बोल रहे हैं वहां पे, पेपर को बोल रहे हैं ये रूम इधर आना, ये बाथरूम इधर आना, किचन है वो किचन है ना, किचन है ना, बाथरूम है ना, रूम है वो, पेपर पे बोल रहे हैं। देखने वाला अकल में नहीं मिलता, अरे यार पेपर पे क्या डिस्कशन कर रहे थे, ये तो क्या पेपर है या नहीं, तो रूम है वो, रूम है वो, रूम है वो। उसी तरह पुराने मजीद को जो पेपर को देखे, पुराने मजीद समझ जाऊंगे, पुराने मजीद नहीं आगे करने, यासर बन के जमाने में ठीक है पुराने मजीद, इसको पुराने मजीद बोल रहे नहीं, वो जो आयत है वो कुरान है, असल में वो कुरान है, असल कुरान को समझे, इलाक को समझे तो सब चीजें समझ में आते हैं, इलाक को अगर समझेंगे तो सब चीजें समझ में आते। तो जब हम जब तो वो कहां है, वो घर पूरा कहां है, असल घर कहां है, वो पूरा, वो जो नक्शा होता है वो भी घर नहीं है, वो भी घर नहीं है, असल घर है कहां, घर में नहीं है आदमी, कहां है घर पूरा, वो कहां है। अपन उसको मशवरा दिए इंजीनियर को, ऐसा बनाओ ऐसा बनाओ ऐसा बनाओ, कैसा दिया, अपन कहां से दिए, अपने इल्म है वो, अपने इल्म है वो, जो अपने दिल में था, दिल में जो था, हम क्या करें, इंजीनियर साहब जाहिर करें, जाहिर करें, तो क्या हुआ, वो एक पेपर पे आया, उसके बाद में जब उसको नमूद देना है, उसको जाहिर करना है, तो क्या चीज की मदद ली उसमें, ईट पत्थर सीमेंट कॉन्क्रीटिंग, ये सब चीजें लिया ना, ये सब चीजें लेके घर बना दिए, जैसा पेपर में था वही चीज बना दिए, था ना, उसका वो घर को तोड़ दो, फिर भी वो घर है कहां है, कहां है घर वो। अब एक अपन पुरा रहे बचपन से का घर तो चेंज करे रहे थे, कोई ना कोई बचपन था हमारा गुजर था, देखो बचपन के तरफ हम थोड़ा गौर करेंगे, मेरे भी अपने बचपन का मकान याद है, आज भी वो मकान जैसे का वैसी थे, वो देखे तो बचपन याद आता, तो पूरा घर कमरा, अब तो 20-25 साल का छोड़ गए, फिर भी अभी भी वो कमरा, कमरे में किचन कहां था, मतलब कौन से कमरे में बेड कैसा था, कमरा कहां था, किचन कैसा था, हाँ पूरा जहन में नहीं, वो घर टूट गया, लेकिन कहां है घर, वो अभी भी जहन में है नहीं है, अभी भी जहन में हमारे। अब इंसान आया, बेटा होता बेटी होती किसी भी ना मालूम, अभी कहां है, होने वाला है भाई, क्या होता कि बेटा होता कि बेटी होता, कहां है, होने कहां है, खत खोला, दुनिया में आ गए, दुनिया में आ गए, 9 महीने में तैयार होगा बच्चा, 9 महीने पहले कहां थे, तो कहां थे, अल्लाह ताला अपनी तफसीर फारे में बता रहा, अल्लाह ताला जैसे रहम में, माँ के रहम में नक्शा बना था पूरा, तफसीर से इंशाल्लाह कुरान में की आयत है वो, अल्लाह ताला यानी आलम बरज़ख में हमारे माँ के पेट में नक्शा उतार, हमारे रहम नक्शा उतार घर का, उसी तरह हमारा भी नक्शा उतार के अल्लाह ताला क्या करा, फिर हमको जैसे दुनिया में लाया, कैसा उतारा अल्लाह ताला नक्शा, जैसा हम थे फी अय्यि सूरति मा शाअ रब्बक, जैसा हमने चाहा उसको पैदा किया बोला बता कुरान में, जैसा चाहा तुझे वैसा बता, हम जैसा चाहे घर बनाए ना, अपने घर बनाने से पहले घर पूरा का कामर जमीन में था, और वो घर की हाजिर क्या थी, अभी घर में नमूद में नहीं आया अभी उन्हें, लेकिन वो तकाजा क्या कर रहा, मैं मुजाहिर कर, मैं मुजाहिर कर, नहीं पैसा आ गया, जमीन है सौ गए, अब घर तकाजा क्या कर, अंदर दिल क्या बोला, देखो जैसा दिल में हमारे यानी पैसा आ गया, जमीन भी है सौ गए, सहूलत पूरी है, अब क्या तकाजा करता अंदर हमारा, हमारा इन क्या तकाजा करता, घर बना घर बना घर बना, अब घर बना घर बना, वो तो घर बन जाता नहीं बनता, और तकाजा कर रहा ना, घर अंदर से तकाजा करा, बना बना बना, कौन बनाना, अब वाओ घर की हाजिर क्या है, देखो अब वो घर क्या तकाजा कर रहा, मेरे को बना, उसकी हाजिर ही है, अब ये हाजिर कोई पूरी करना, जिसके इल्म है नहीं, जो उसका मालिक है, और उसकी हाजिर पूरी करना, उसे तकाजा कर रहा अंदर से, बना बना बना, बोले जाओ इन्हें क्या करा, ये पत्थर सीमेंट जगह बना दिया, घर बन गया, बन गया ना,
جو اس کے دل میں گھر تھا وہ گھر ہے, وہ گھر نہیں ہے, وہ گھر وہی چھ نقشے پہ جو اترا ہوا گھر وہ نقشہ پورا نقشے کی جگہ تھے, وہ گھر کا نقشہ ہوگا. یہ کیا ہے؟ گھر کا نقشہ ہے. یہ گھر کا ہے, یہ بھی گھر نہیں ہے. اب یہ گھر ایک زمانہ تو ڈھونڈ جاتا ختم ہوتا, لیکن کہاں رہتا گھر وہ؟ یہیں چلتا نا. نمود میں آنے سے پہلے پورا نقشہ ہمارے ذہن میں بیٹھا نہیں پڑا. اسی طرح ہم بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کرا, جب مخلوق کو پیدا کرنے کا ارادہ کرا اللہ تعالیٰ, وہ پیدا کرنے سے پہلے اللہ کے علم میں تھا کہ ایسا بنا ہوا مخلوق کو بول کے, تو مخلوق تقاضا کری اندر سے اللہ مجھ کو پیدا کر, مقتضی ہوئی مخلوق. ابھی مخلوق کیا ہے وہاں پہ؟ عدم ہے, ابھی نہیں ہے, ابھی ہے مگر, ہے مگر نہیں ہے. یہ کون سی بات ہے بھائی؟ ہے مگر نہیں ہے. گھر ہے دل میں اپنے, بتاؤ تو بتا سکتے, نہیں بتا سکتے کیوں؟ نہیں ہے بھائی ابھی. ارے پھر ہے بڑا تم؟ ارے میں دل میں ہے بھائی. اس لیے ہم بھی اللہ کے دل میں تھے. ابھی اللہ ہم کو پیدا کرنے والا تھا, اب ہم پیدا ہونا ہے ہمارے کو, ہم کو نمود میں آنا ہے آدم سے, پھر ہم کو جو ہے اللہ تعالیٰ نمود میں لانا ہے. کیا کرنا؟ کون لانا ہمارے کون حاجت پوری کرنا؟ کون کرنا حاجت پوری؟ ابھی عبادت نہیں کرنا وہاں پہ, اللہ کے معنی معبود لے لے, عبادت عادت آئی نہ تھی. عادت آیا, عادت آنے کے بعد میں اللہ کی عبادت کری نہ تو اللہ معبود ہوگا, لیکن اللہ کبھی بھی معبود تھا. کیا معبود کہنے حاجت رہا؟ کیا حاجت پوری کرا اللہ ہماری؟ نہیں, ہم آدم تھے نہیں تھے, ہم کو ہے میں لایا, عین بہائے عالم سے عین فنائے عالم میں لایا. پھر اب عین فنائے عالم سے تو عین بہائے عالم میں لا لے گا, تو کیا تھا اللہ تعالیٰ کبھی بھی حاجت رہا تھا؟ ایسا فہم نکالے اور اللہ, تو ایسا ایمان لانا یہاں بیٹھ کے, ایسا علم ملنا اللہ کے فضل کرم سے, اتنی سہولت دے اللہ تعالیٰ. یہ علم کیا تھے؟ ایک صاحب آئے تھے ہمارے دوست ہے مرحوم اہل حدیث کے تھے, وہ عبد الملک نام تھا ان کا, اتنی بڑی داڑھی تھی ان کی. موبائل کی دکان ڈالے بلہ ہوا چورس سے, رونی شاہ کا بھی لگا ہے قریب میں. تو حدیث ہے جو علم تم کو آیا پہنچا دو لوگوں کو, جو علم تم کو آیا لوگوں تک پہنچا دو. تو وہ صاحب کے پاس جتنا علم تھا, اب نوری شاہ صاحب کے مرید ہے, نوری شاہ صاحب کا غلام خاموش نہ رہتا. تو مرید آیا, مرید کو لگا کہ وہ بھی نوری شاہ صاحب کے بارے میں بلا لے. آتے جا کر انہوں صاحب دیکھ لیا, یہاں انہوں نوری شاہ صاحب کے مرید ہے, ہیلے جی سے دکان والے انتخاب ہوگا صاحب کا, وہ اللہ ان کی مغفرت کرے. تو انہوں نے جتنا انداز بس حدیث قرآن کی آیت سب ان کے سامنے رکھ دیے. دیکھو بھائی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما کے میرے پاس, ہمارے پاس جو علم ہے میری مت تک پہنچا دیا نا, میں آپ کو تک پہنچا دیا. اب آپ کے پاس جو علم ہے میرے کو جو ہو رہا ہو حیدریس دکان والے صاحب, تو انہوں کیا بولے صاحب تم تو علم تمہارا دے دیے, لیکن ہمارا علم دینے کا سے تو ہم چپر لگن لینا پڑتا. بولے میرے پاس جو علم ہے لینے کا سے تم آپ کو چپرا لگن لینا پڑتا. بولے اب میرے سامنے آ کے بول رہا میرا دوست ہے خاص بچپن کا, ارے ایسا کیا کرے گا وہ مطالعہ صحیح بول لیتے نہیں. لا الہ الا اللہ کا علم ہے اس کے پاس, تمہارے پاس کیا ہے؟ شریعت کا علم ہے, ظاہر علم ہے, خیر دونوں بک میں پورا علم مل جاتا ہم کو. لیکن لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرنے کے لیے صحابہ اکرام 13 سال لگے. صحابہ اکرام ہے وہ, ان کے درجے تک قیامت تک کوئی نہیں پہنچ سکتا. سمجھا لے سمجھانے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے ذات مبارک, تو 13 سال سمجھایا. کیا سمجھائے؟ لا الہ الا اللہ. اب انہوں ٹھہرے ٹھہرے لا الہ الا اللہ سمجھاؤ کریں. ہم وہ صحابہ اکرام ہیں, مقابلہ ہے ہمارا بالکل سے, لا الہ الا اللہ سمجھ سکتے. ارے میں پاگے بول رہا ہوں نہیں, میں پاگے نے ایسا کر رہے تھے الزام یہی ہے, علم کی کمی ہے, ایمان کی کمی ہے. لا الہ الا اللہ کی واسطے یعنی زندگی لگا دینا پڑتا پوری, تو بھی لا الہ الا اللہ نہیں سمجھ سکتے پورا. لیکن کوشش کرتے رہنا ہے, شہید کا مقام تو حاصل کرنا ہے. تو یہ وہ علم ہم کو اتنی آسانی سے مل رہا ہے یہاں پر, بتانے کا مقصد یہ. لوگ سمجھتے تھے بھائی وہ بند کمرے میں بیٹھ کے بولتے ہیں, بند کمرے کیا ہے وہ, بند کمرے میں بیٹھ کے بول لیتے خان خان, بند کمرے میں بیٹھ کے بولنے کا نہیں ہے علم. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دو تشنے علم دیے, ایک علم میں سب کو ظاہر کر دیا اور دوسرا علم اگر میں ظاہر کرا تو لوگ میرے کو قتل کر دیتے. یہ علم کا سبوق ہے, یہ علم ہے وہ. یہ علم جب آتا جاتا ہے انسان
کیا تھا فنا فی اللہ ہو جاتا عین فنا عالم سے عین بقائے عالم میں آ جاتا بھائی. جب بولتا اللہ ہی حاجت روا ہے میرا, کیسا حاجت پوری کر اللہ تعالیٰ. پانی جب حاجت پوری کرتا ہے تو پانی اپنے اندر سما جاتا, جب انہیں اثر دکھاتا پانی کو ہم پانی ہے سامنے بیٹھو پیاس بجھتی. رمضان میں روزہ خیر چار پیار ٹائم رہتا, پانچ سے پانچ منٹ دس منٹ پانی سب رہتے نہیں, دیکھنے تو پیاس بجھتی نہیں, انہیں اپنے اندر سما جانا ہونے اپنے حلق سے اندر اتر جانا تو بھی پیاس بجھا اثر دکھاتا. انہیں کھانا ہے رکھا ہوا بیٹھ لیے رضا ہے سامنے, دیکھ لے کے پیٹ بھر لو بھر دے نہیں, اس کو اپنا دے اپنے اندر سما دیتے سو اس میں پناہ ہو جاتے ایک دوسرے میں مل جاتے ہیں. پر تو اپنی ہاری اپنی کیا ہوتی وہ پانی اثر دکھاتا کھانا اثر دکھاتا آگ ہے دور ہے آگ اپنے یہاں پر تو آگ اثر دکھاتی, یا تو آگ میں اپن پوچھ جانا تو آگ اپن پر آ جانا تو جلا کے راکھ کر دی انہیں ایک دوسرے میں سما جانا دو بھی نہیں. شادی کر لو بیوی تو ہاں میں کہتا ہوں تو ہاں اپنے گھر میں رہو مقصد پورا ہوتا نہیں ہوتا. ہر معاملے میں دیکھو اپنا نہ پڑتا اپنا نہ پائے اپنا ہے تو ایک دوسرے مل جانا پڑتا نہیں, تو وہ حاجی پوری ہوتی ہماری وہ مقصد پورا ہوتا انہیں اثر دکھاتا شاید پانی اثر دکھاتی کھانا اثر دکھاتا ہر چیز اثر دکھاتی. اب اللہ حاجی روا ہے اللہ حاجی رکھا نہیں بول رہے پر اس کو اپنے میں لے رہے پر اس کو سمجھنے والے پر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بہوا ماں کو میں نہ مانگوں تو میں تمہارے ساتھ ہوں جہاں کہیں بھی ہو. پانی کو جب ہم اپنے اندر سما رہے تو پیاس گزارا, کھانے کو اگر اندر سما رہے تو انہیں بھوک گزارا نہیں. اللہ حاجی روا دکھ رہے میں تو اس کا اثر اپنے قلب میں نہ رکھوں کیونکہ ہم اپنے سے سمجھنے بھی آ رہے ہیں اللہ کو. اللہ کو اللہ ہی سے سمجھ سکتے. قرآن کی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین, یہ آیت تعریف بول کر رہی ہے. اپن نماز میں کر کے میں تعریف قرآن سمجھ رہی ہے اپنی تعریف کہاں ہے اپن کا تعریف کر رہے ہو قرآن کس کا ہے وہ کون لکھے تعریف کون لکھے ہو اللہ لکھا تعریف وہ تو اللہ کر رہا اپن کہاں کر اپن کون سی تعریف کر رہی الحمد للہ رب العالمین کا اپنا کلام ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے لکھے کا کلام ہے اللہ کی جانب سے آنا کلام ہو تو کس کا کلام ہے وہ اللہ کا کلام ہے قرآن مجید پورا اللہ کا کلام ہے. اگر پورا کلام اگر جو ہے الحمد سے لے کے ورنہ سر بھی پڑھ لی ہے تو پورا کلام اللہ ہی جائے پھر اپنا کلام جائے پھر اپن کیا تعریف کرے گا پوری تعریف تو ہمیشہ کر لے رہا اب اپن کرنا ہے تو کیا کرنا پھر وہ پوری قرآن شریف کو کیا کرنا اپنے اندر سنبھال لینا ہمیں تو کیا بول رہی پورا پوری قرآن کی مجید لائی لائی اللہ کی تفسیر کری کوئی حاجی کروا ہے سوائے اللہ کے کوئی حاجی کروا نہیں سوائے اللہ کے بولے پھر اب یہ جو حاجی کروا یہ ہمارے اندر دکھ رہی مخلوق کے اندر دکھ رہی یہ پوری کیا ہے پھر یہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا کوئی حاجی پوری نہیں کر سکتا کوئی حاجی پوری نہیں کر سکتا پوری قرآن میں پورا کلام اللہ تعالیٰ کے کلام میں پورا ہمارا کلام کیا ہے اللہ بولا تو میری تعریف کر بولا اب ہم کیا تعریف کر سکتے ہیں اللہ کی جب کائنات جو کچھ نہیں تھا اللہ ہی اللہ تھا تو ہم خود کہتے تھے ہمارے ہم تھا ہماری زبان میں تھی ہمارا کلام میں تھا ہماری نظر میں تھی ہماری کان میں صفا میں تھا کچھ بھی نہیں تھا یہ سب کہاں سے آیا پورا یہ سب مولا دیا نا ہمارے کو ہم عین فنائے عالم میں تھے عین بقائے عالم میں لایا لایا ہم اس کے بعد میں کیا کریں ہم اسی کی سماج لے کے اسی کا کلام لے کے اسی کی بشارت لے کے اسی کی تعریف کرتے ہیں تو ہم تعریف کہاں کریں پھر ہم کہاں کریں پھر پوری تعریف تو کر رہا پوری قرآن مجید اور پوری تراوی میں پوری قرآن مجید مطلب کرتے ہیں رمضان میں روزانہ نماز میں قرآن مجید پڑھتے ہوں پورا کلام اللہ ہی کا پھر ہمارا کلام کیا ہے ہم کیا ہے ہم کیا ہے پھر بات یہ جو کلام ہے کون کلام جی اللہ کا کلام ہے سب مانتے نا کلام اللہ کا اللہ کا کلام پھر ہمارا کلام کیا ہے بھائی کلام اللہ کا ہے اللہ کلیم ہے پھر رشتے دار ہونا کہ اللہ میں تو بول رہا ہوں کلام تیرا ہے تیری تعریف پوری کر سکتا میں نہیں کر سکتا ہوں اللہ کی تعریف صرف اللہ نہیں کر سکتا ہم نہیں کر سکتے تو ہم کیا کرنا مولا کو اپنے اندر پا لینا ہے. اب یہ جو کلام ہے کس کا کلام ہے کس کا کلام ہے یہ مولا کا کلام ہے جب پھرا مخانی
खारी जब नमाज में ठहर गए, इमाम साहब नमाज पढ़ रहे हैं, तो जब नमाज पढ़ते वक्त में अगर आयत समझ में भी नहीं आए, तो ये इस तरह है ना, ये जो कलाम है, ये कलाम किसका है, इन्हों तो भूल गए हैं, ये कलाम मौला का है, बस ये इस्तेदार में अपनी नमाज पूरी हो जाना। ये कलाम अगर खारी का है, इमाम साहब का है, तो नमाज में शिर्क पड़ा हुआ। ये कलाम तो अल्लाह का है, ये जो कलाम पढ़े बाहर निकल के पूछो कुरान में जिसका कलाम है अल्लाह का कलाम है, नमाज में क्या पढ़े अल्लाह का कलाम पढ़े, कौन पढ़े इमाम साहब पढ़े। अरे अल्लाह का कलाम इमाम साहब क्या पढ़ते नहीं, अल्लाह का कलाम तो अमित पढ़ता, इमाम साहब क्या पढ़े, इमाम साहब क्या पढ़े फिर, अल्लाह का कलाम पढ़े, कलाम अल्लाह का है ना, जो कलाम करे अल्लाह ही का कलाम है, दस्तूर हयात है ना कुरान मजीद, पूरी हयात का पूरी हमारी पूरी जिंदगी का पूरा तौर तरीके ना बता दिए कुरान मजीद ने, पूरा बयान कर दिया अल्लाह ताला किसका कलाम है, अल्लाह ताला का कलाम। ये शेख में मुब्तला है, ईसा ने बोले मौला के अहले तरीक क्या होता नहीं, अहले तरीक बोलते किसको, अहले तरीक की तारीख क्या है कि शेख की बीख और बुनियाद को तख्ते दूर से उखाड़ के फेंक देता है और तौहीद का गुलमन डाल देता है, ये अहले तरीक की तारीफ हुई, अहले तरीक का काम है वो, है तो अहले तरीक है, नियत अहले तरीक नहीं है, अहले तरीक वो होता है शेर की बीख और बुनियाद को खाएगा, पूरा बुनियाद या जड़ से खाते फिर देता है शेर को, तौहीद का गुलमन डाल देता। क्या है तौहीद का गुलमन, तौहीद क्या है, अल्लाह को हर मामले में एक साबित करना, अल्लाह राजी है बोलना ईमान नहीं है, अल्लाह ही राजी है बोलना ईमान है, अल्लाह राजी है अल्लाह राजी है पूरी दुनिया पर ही, अल्लाह पालता अल्लाह पालता अल्लाह पालता अल्लाह पालता अल्लाह पालता, अल्लाह मालिक है अल्लाह मालिक है अल्लाह मालिक है बोल रहे हैं सब अल्लाह मालिक है बोरे, फिर क्या बोरे ये कहता मालिक मैं हूं बोरे बोल रहे बोरे अल्लाह को एक बोलना ईमानी है, अल्लाह को एक बोलना ईमानी है, अल्लाह इलाह है बोलना ईमान, पूरे नन्यन नाम में अल्लाह इलाह है, राजी है तो अल्लाह ही राजी है दूसरा कोई राजी नहीं, ये ईमान होना, मालिक है तो अल्लाह ही मालिक है कोई मालिक नहीं, ये इलाह है, ये इसारे गली में तैयार में इलाह पर ईमान ले रहा था, दावत दे रहा लगा रहा मैं ही इलाह हूं मैं ही इलाह हूं बोले दावत दे रहा, दावत की गलीमा बोले मौला अभी इस अल्लाह तला आपने इलाह होने की दावत दे रहा, क्या मैं हाजिर दे रहा हूं बोले दावत दे रहा, अपन महबूद की दावत दे रहा इबादत कर रही, लेकिन महबूद तो है ही नहीं वहां पर, जाने के बाद भी मालूम होता वो आलम में जाने के बाद किसकी दावत पे, अल्लाह दावत दे रहा मैं हाजिर दे रहा हूँ, अरे मखलूक दावत दी तो अपन बे जब होकर चले जाते बे बेफिक्र जाते, मेरा दोस्त दावत दिया मेरा भाई दावत दिया मेरे खानदान वाले दावत दिए ससुराल वाले दावत दिया, आज अभी दावत है आपकी बोले तो नहीं घर से खाना खा के जाते नहीं जाते नहीं खाते खाना नहीं खिलाता भी उन्हें दिन रात जरा बोली अरे खाना दावत दिया भाई उन्हें खिलाता भी नहीं खिलाता भी कैसा जाते घर से कैसा निकलते हम, अरे मेरा दोस्त दावत दिया भाई खिलाता कुछ ना कुछ दावत दिया मैं खिलाता कैसा नहीं खिलाता कुछ तो कुछ खिलाता ससुराल वाले दावत में तो वो तो पूछो ना कैसा भी खिलाते खिलाते अच्छे से अच्छा खिलाते कैसा कहते हैं कहाँ जा रहे हैं ससुराल में दावत है भाई, अब दिल में जरा भी शक था खिलाते कि नहीं खिलाते बोले दोस्त बुला दावत में मेरे को यकीन है नहीं कैसा है, हर चीज का ख्याल करता जाने के बाद में जब दावत में चले जाते तो हमारी हर चीज हमारी हर जरूरत को पूरी करता है, खाना है तो खाने खाना खिलाता हमारे पानी पिलाता बैठने के लिए इंतजाम करता दावत दे रहा ना, एक दिन की दावत एक वक्त की दावत है इतना यकीन है खाली हमारा दोस्त कोई रिश्तेदार कोई ससुराल वाले एक वक्त की दावत दी हमारे को तो इतना यकीन है कि उन्हें खाना खिलाता हमारे को आवे तुम्हारी दावत है बोलते यकीन है नहीं घर से खिलाता कि नहीं खिलती बोल के घर से खा लेके जाता वहां बैठने बिठा दी तो पछताते खाली पी खा के आया था बोले नहीं, अगर ईमान दामोदर अगर खिलाता कि नहीं खिलाता कि बोल हमारे ईमान में नक्श है तो हम क्या करते घर से थोड़ा खा लेके चले जाते खा लेते जाते नुकसान क्या होता वहां कहते बेहतरीन डिशा रखे रहते वहां पे बेहतरीन लवाजमा कर दे अब वो देख के तरसते रह जाए हाली बिल के खा के आए घर में इतने अच्छे टाइम आ करके रहना है नहीं है दावत को समझे दो बात दावत क्या है सर चाय पानी की बेटी दावत को समझना पड़ता वो भी दावत को सही पढ़ के जाना बोलते कार्ड में अक्सर शिरकत की भी दावत रहती ना बात दावत शिरकत की रहती बात दावत खाने की रहती अब भूखा सही नहीं पड़े कार्ड सही नहीं पड़े दावत सही नहीं सुने तो वो खाली शिरकत की दावत रहती खाली आके दुआ लेके जाओ बोलते खाली खाली जाके दुआ लेके आने की दावत रहती वहां कुछ भी रहता दावत है भाई दावत है बोल के दावत तो पढ़े डायरेक्ट चले गए क्या होता
नहीं खाते जाते अरे दावत है ना भाई वो पढ़े नहीं दावत को सही समझे नहीं समझे तो नहीं खाते जाते नहीं खाने के लेके जाते थे दावत वाली शिरकत ये खाने की नहीं है नहीं पढ़े दावत आगे तो अच्छा खा रहे आज में दावत तो हर दावत में देख रहे पहले शादी में खाना नहीं रहता था आज हर शादी में खाना है आजकल जरा हमारे जमाने में खाली शिरकत की दावत रहती थी काट कर नहीं पड़ते घर में चले गए भूखे आना पड़ता था घर के रात में होटल में मंगवा दे नहीं पछता गया खाली पीली गया मैं देखना था भाई सही पढ़ लेना था मैं सही पढ़ लेना आगे देखते अरे हो गए खाली शिरकत की दावत नहीं खाली की रहती पछताने का कुछ भी फायदा ना होता ना होटल में बन जाते घर में भी कुछ भी नहीं पका देगा और दावत की ना बोले कोई भूखे सो जाना पड़ता नहीं भूखे सो जाना पड़ता अगर खाने की दावत है वो भी नहीं समझे खा लेते चले गए तो वापस भी आई फिर बच्चा कह रहे भाई इनका खाने की दावत है यहाँ पे मैं सही पढ़ लेता तो मैं नहीं खा के आता तो अच्छे अच्छे डिशा खाने भी मिलते थे खाने सकते देख के तरस देने ये मखलूक की दावत है ये इतना यकीन है हमारे को इतना यकीन अगर खिलाता है नहीं है एक वक्त की दावत दे रहा हूं मैं रोजाना भेज देता हूँ दावत रोजाना रोड पर जाता दो चार दिन में एक वक्त की दावत यकीन है कि इतना बेहतरीन खिलाता हूं मेरे को यकीन से जा रहे हैं वहां भूखे प्यार से जा रहे हैं वहां पर खिलाता हमें पिलाता बैठने का मिल जाए बता रही कुर्सी वगैरह साथ में ले जाते हैं बैठने में कुर्सी रहती ही नहीं बोले अपनी कुर्सी घर से लग जाते हैं पर नहीं खाना घर से लग जाते फिर टिफिन भी लग जाते हैं घर से नहीं पहले खिलाता कि नहीं खिलाता अपन टिफिन निकाल के खाने के नहीं यकीन है ना हमें खिलाता मेरे को बैठने का इंतजाम करता सब करता एक वक्त की दावत इतना यकीन है मखलूक है जिन्होंने अपन जाके वहां फायदा कर घर में चर्चा करा दावत ही चर्चा करा दी वो भी दावत कैंसिल हो सकती यकीन हम हमारे अंदर यकीन इतना कि अगर वो घर में अगर कुछ दावत कैंसिल हो गई नहीं बैठना होगा मतलब दावत कैंसिल हो गई तो भरोसा नहीं जाके खाए थे अपन लेकिन अगर अल्लाह तला पैदा होने से लेके मेरे तक के दावत दे रहा है मैं तेरा हाजिर दे रहा हूँ अल्लाह तला हम पैदा होने से लेके मेरे तक के दावत दे रहा है मैं तेरा हाजिर रहा हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी अनल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह फाबुदून बड़ा लगा मैं ही अल्लाह हूं इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह फाबुदून बड़ा मैं ही अल्लाह हूं मेरे जो कोई इलाह नहीं बस मेरी इबादत करो बड़ा लगा यानी मैं अल्लाह हूं मैं इलाह हूं तुम्हारी हर हाजिर पूरी कर दो तुम टेंशन ना करो तुम्हारी पैदा होने से लेके मेरे घर पे पूरी हाजिर पूरी कर दो तुम्हारी भी कर दो तुम्हारे बाप दादा की भी कर दो तुम्हारे घर तुम्हारे बाप दादा की भी करा तुम्हारी भी कर दो टेंशन मत लियो तुमसे मेरी इबादत करो तो हम क्या करें उसकी दावत को कबूल नहीं करें अल्लाह पालता हूं यकीन हमारे कल में नहीं है नहीं है तो जो पालने के जो जरिए है वो जरिए के पीछे पड़े हुए हैं अल्लाह पालता नहीं भाई ये कर लेंगे वो कर लेंगे ये कर लिए वो कर लेंगे इबादत करो इबादत नहीं करो इबादत को खाली नमाज पढ़े जा रहे डटे मार के आ जा रहे खाली बस जा रहे डटे मार के आ जा रहे ये इबादत समझ रहे ये इबादत नहीं है इबादत क्यों बड़ा लगा इन्नी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदु मैं इलाह बोल रहे इबादत करो मैं हाजी करवा बोल रहे इबादत करो मैं माबूद हूं मगर इबादत मत करो नहीं माबूद हूं मगर माबूद के माने क्या हाजी दरवाज है मैं तुम्हारी हाजिर पूरी करता हूं उनका यकीन पैदा होना है अंदर वो यकीन पैदा होता है हमको इल्म हासिल करना है तो वो इल्म हमको यहाँ पर मिलता है अल्हम्दुलिल्लाह तो फल करते हैं तो ईमान की तजदीद होती है यहाँ पर ईमान की इस्लाह होती है हमारी यहाँ पर आमा की गुफ्तगू बहुत कम होती है इंसान आमा की मुख्तसर से हम रखेंगे आने वाले प्रोग्राम में कभी भी नमाज के तौर तरीके भी रखेंगे रमजान के भी मसाइल रखेंगे मगर वो मुख्तसर तौर पर रखेंगे लेकिन हकीकत में क्या है आजकल आज देखो मसाजिदें भरी हुई है लेकिन ईमान नहीं ईमान से खाली है पूरे कल ईमान नहीं है कल में ईमान को यकीन पैदा करने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह का इल्म है तो जब मालूम होता है कि अल्लाह हाजिर पूरी कर रहा तो कैसा कर रहा मैं मेहनत कभी माला बोल के मैं मेहनत कर रहा तो अल्लाह मेरे को पाल रहा तू मेहनत करने की कुवत कौन दे रहा तेरे को वो मेहनत करते हो पीछे रिश्तेदार अल्लाह की कुवत अल्लाह की है मैं मेहनत कर लिया गफलत में मेहनत करा मैं हुआ तो मेरी समझ की मेहनत करा उसका अल्लाह पा रहा कि अल्लाह अपनी मेहनत का मोहताज है अब मेहनत करे तो नहीं पा रहा अल्लाह ताला कई लोग घर में बैठ के खा रहे जिंदगी भर खा के सुकून दे रहे टेंशन फ्री नहीं टेंशन फ्री रह रहे टेंशन फ्री एक जो भी आया था बीच में एक आईडी रहता बहुत आईडी जैसे क्या करता बैठ के सुकून से टीवी देख लेते खाना खाते बैठता हूं काम पैसा बोलता नहीं भाई नहीं जाता हूं नजारे काम कर मियां काम करके जैसो पैसा कमा दे सुकून से जिंदगी गुजार सकता बल्कि पूरा सुनाता उसको यानी मेहनत कर मजदूरी कर पैसा कमा उसके बाद में सुकून जिंदगी गुजार खा के पी तो मस्त रहे बोलो अब क्या करूं बोलता हूँ अभी तक खा पी के सुकून से बैठा हुआ ना मैं नहीं तो बताने का मतलब है कि जो खाली है उनको भी अलग अलग पाल रहा जो मेहनत कर उनको भी पाल रहा अलग अलग क्यों पाल रहा अलग अलग क्योंकि वादा करा नहीं दावा करा कि मैं आलमीन का रब हूं बोले
عالمین کو پالنے والا ہوں گے، پالا سب کو پالا، مسلمان کو بھی پالا، مسلم کو بھی پالا، مومن کو بھی پالا، سب کو پالا، سب کو پالنے عالمین کا رب ہے، انہیں تو پالتا ہمارے کو، اس کا کام ہے پالنا، رب کا کام ہے پالتے رہنا، ہمارا کام ہے اس کا تقاضے جانا ہم پالنا، ہماری پرورش کرنا۔ تو ہر ایک صفت کے تقاضے الگ الگ ہے، الہ کا تقاضا الگ ہے، رازق کا تقاضا الگ ہے، غصہ ہے، غصہ ہے ہمارے کو، غصہ آ رہا ہمارے کو، کیسا غصہ آ رہا ہمارے کو، غصہ جب ایک شے ہے غصہ بھی، ہمارے کو آنا غصہ کیسا آنا، اور غصہ بھی اللہ دیتا ہمارے کو، غصہ بھی اللہ دیتا ہمارے کو، ہمارا غصے کی حاجت ہے، بغیر غصے کی کام بات جگہ ایسا کہ غصہ کرنا پڑا جائے، اللہ تو غصہ کرنا ضروری دیتا، غصے کی حاجت ہے ہمارے کو، جب تک غصہ نہ کریے بچے بگڑ جائے، غصہ نہ کرے تو بچے بگڑ جاتے، حاجت ہے ہمارا غصہ آنا، اب غصہ کس کو نہیں آتا ہم کے بچے بگڑ جاتے، ارے ہمارے بابا ایسی سے نہیں بولتے بجو کے بچے بگڑ جاتے ہیں، تو غصہ آنا بچوں کی پرورش کرنے کے لیے غصہ بھی ضروری ہے، غصہ کے حاجت ہے، یہ بھی حاجت کو نہیں کر رہا، اللہ کو نہیں کر رہا، اللہ کو نہیں کر رہا، تو غصہ جب یاد کر دے، یاد کر دے ہم اللہ کو نہیں یاد کر دے، خالی کے لیے غصہ کر دے، کہیں غصہ کر دینا، غصہ کے حاجت ہے، ارے چھوٹی چھوٹی حاجت، وہ بھی حاجت کا روپ بنانا، اللہ راضی ہے، اللہ بیٹا غصہ دے رہا، اللہ اللہ غصہ دے رہا، اس کی بھی ضرورت ہے، ہر جان ایک ایک سیکھا نہیں انسان محتاج ہے، نہ انسان وہ اپنے سے غصہ آ سکتا، نہ انسان اپنی طرف سے بات کر سکتا، کچھ نہیں جانتا، تو اس کو محنت کر لے کے اپنی پوری کوشش کر لے کے، خالی جب پالنے کی بات آئی تو اللہ پالتا ہوں، اللہ پال رہا ہوں، اذا غفلت میں پورا پورا غفلت میں، یہ غفلت کب دور ہوتی ہے، کب کو پورا دور ہوتی ہے، ابھی ہمارا تمیم ہمارے ذکر سے پہلے تو آیا تھا جی بس کو ربا کا فینا سیکھا تندر رہا ہوں وقی پتہ وہ دونوں جاری میں اور میرے حضور بھی بول رہا تھا بولا تھا تم میرے پاس نہیں صبح شام ذکر کرتے رہنا ہے توجہ کرتے رہنا اللہ تعالیٰ کی طرف وہ ہم ان شاء اللہ سمجھ جانا کلمہ طیبہ میں آتے رہیں گے یہ تعلیمات تو اللہ تعالیٰ ایسے ہم کو سلسلے سے وابستہ کیا جہاں پر ہم کو حقیقی الہ کی پہچان ہو رہی ہے ہمارا یہ پہچان بہت کم جگہوں پر ہے نہیں ہے بلکہ جب تک یہ علم ہے اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو چلاتا رہے گا یہ علم ختم تو کائنات ختم یہ علم ختم کائنات ختم سے مراد یہ جو علم ہے یہ علم جو بولنے والا ہے جو اللہ کو الہ بولنے والا جب تک دنیا میں رہے گا اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو چلے گا ایک بھی اللہ کو الہ بولنے والا رہے گا تو اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو چلے گا تو اللہ تعالیٰ ہم وہ علم ہوگا پر آسان کر کے ذرا الحمدللہ سمجھیں گے اب ہم کو بھی چاہیے کہ ایسے سلسلے جب ہم واپس آئے تو تم مضبوطی سے تھامنا تھام کے مقام کا حاضر پہنچنا ہے یعنی کرنا ہے کہ یہاں پر یعنی تزکیہ نفس بھی ہوتا ہے تزکیہ قلب بھی ہوتا ہے تزکیہ روح بھی ہوتا ہے تزکیہ نور بھی ہوتا ہے سب چیزیں ہونے کے بعد میں جب مولا سے ملا دیا جاتا ہے کیونکہ اللہ پاک ہے اللہ کے رسول پاک ہے تو ہم کو بھی پاک ہونا پڑتا پاک سے ملاقات کرنے کے لیے پاک ہونا پڑتا قرآن کو چھینا ہے تو جسم پاک ہونا پڑتا نہیں قرآن کو پڑھنا ہے تو قرآن کو چھینا ہے تو جسم پاک ہونا پڑتا نسبت دینا تو قرآن سے اللہ سے نسبت لانا تو ہم کو بھی پاک ہونا پڑتا ہم کو پاک ہونا پڑتا جیسا پھل بھرو تین چیزیں ہم کو پاک ہونا ہے تو ان شاء اللہ تمہیں جانا لا الہ الا اللہ سے کیا کریں گے ہمیں پاک ہو رہے لا الہ الا اللہ کوئی حاجی دروا نہیں سوائے اللہ کے کوئی حاجی دروا نہیں رہا یہ شروع میں پاک کر رہے ہیں ہم جب پاک ہو جائے گا ہمارا پھل تو ان شاء اللہ تمہیں جانا لا الہ الا اللہ کا پورا تعلیمات حاصل کریں گے یعنی ذات بھی سب کریں آثار افعال صفات ذات سمجھیں گے ابھی تو ہمارا تعلیمات آثار کیا چل رہی ہے اللہ ہی مالک ہے اللہ کے سوا کوئی مالک نہیں ہے یہ پہلا استدار ہے ہمارا یہ شرک جلی ہے یہ شرک سے ہم کو بچنا ضروری ہے اس کے بعد کا اور ایک شرک ان شاء اللہ یہ ہونے کے بعد میں شرک جلی سے بچ جائیں گے تو ان شاء اللہ شرک خفی بھی دیکھیں گے پھر اس سے بچنے کے بعد میں شرک اخوا دیکھیں گے اس سے بچنے کے بعد میں پھر شرک خفی الاخوا بھی دیکھیں گے چار شرک چار قسمیں شرک جلی شرک خفی شرک اخوا شرک خفی الاخوا اب شرک جلی سے بچنا بہت بڑا کمال ہے اس کے بعد کے شرک سے بچنا تو ان چار درجے بلند ہوں گے خود کو خدا بن جائیں گی اللہ کا وصل ہوں گا وہ اپنی جگہ ہے وہ درجے بلند کریں گے ان شاء اللہ لیکن سب سے پہلے یہ فہرست سے نکل جائیں گے اپن نہیں فہرست ہر چیز کو مالک اپنا اپنے نہیں سمجھ رہا گاڑی میری ہے وہ میری ہے یہ میری ہے میری گھر میرا یہ میرا ہے نہیں کیسا دن میں بچے ہوا ہے میرا میرا گھر ہے میرا گھر نکل جانا پہلے تو ہم ایمان والے بن جاتے اس کے بعد میں ان شاء اللہ مان جائے گا پہلے صالحین بنیں گے یہ شرک جلدی سے بچیں گے تو صالحین بنیں گے شرک خفی سے بچیں گے تو کیا بنیں گے یعنی شہید بنیں گے شرک خفی الاخفا سے اگر بچیں گے تو صدیق بنیں گے شرک خفی الاخفا سے اگر بچیں گے تو ان شاء اللہ سمجھیں گے نبی کے درجے کہیں گے اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ نبی تو بن نہیں سکتے نبی آخری زمانہ آ چکے ہیں اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے اگر نبی سمجھیں گے تو مشرقی کافر ہو جائیں گے ٹھیک ہے نبی کے مقام یعنی وہ مقام کا علم حاصل کریں گے
نبی کے درجے تک پہنچے گا, نبی کا نہیں بن سکتے, نبی آخری زمانہ آ چکے. جو نبی کا اگر دعویٰ کرا کہ ہم نبی ہیں وہ کافر ہیں, ٹھیک ہے نا. ہم وہ علم یعنی ہم کو صالحین بننا ہے, شہدا بننا ہے, صدیقین بننا ہے, کل نبی کے درجے کا آنا ہے انشاءاللہ. یہ چار شیطوں سے بننا ہے. تو سب سے پہلے صالحین بننا ہے, ہمارا صالح بندے بننا ہے اللہ تعالیٰ کے. اس کے لیے ذکر کثیر وہاں پڑتا, کثرت سے ذکر کرتے رہنا پڑتا. تو صالحین کے مرتبے آتے ہیں, اس کے بعد میں دوا من ذکر کریں گے تو شہدا کے مرتبے پہ آئیں گے, اس کے بعد میں تحصیل علم کریں گے تو صدیق کے مرتبے پہ آئیں گے, اس کے بعد ترسیل علم کریں گے تو نبی کے درجے پہ آئیں گے. آج ہمارے حضرت زندہ نبیین کے مقام پہ, نبیین کا کام کر رہے, نبیوں کا کام وہ ہے. پہلے ذکر کثیر ہونا ہے, ذکر کثیر ہونا صالحین بنیں گے, کثرت سے ذکر ہونا ہے تو صالحین بنیں گے. اگر دوا من ذکر میں آ جائیں گے تو شہید کے مقام کریں گے, اس کے بعد اگر علم حاصل کریں گے, لائی لائن کا علم حاصل کریں گے تو صدیق کے مقام پہ آئیں گے. جب وہ علم بانٹیں گے تو انشاءاللہ سمجھ جائیں نبی کے درجے پہ آئیں گے. یہ وہ علم ہے, یہ لائی لائی لا لائی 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 لا سے درجے پورے کرنا ہے. ہم پورے صالحین بھی بننا ہے, صدیق یعنی شہدا بھی بننا ہے, صدیقین بھی بننا ہے, نبی کے درجے پہ بھی آنا ہے انشاءاللہ سمجھ جائیں. تو یہ درجہ جو ہمارا کنٹینیو رکھنا ہے, یہ جو ہمارا اعتبارات آثار کو ہم سمجھ رہے ہیں انشاءاللہ سمجھ جائیں. آنے والے پروگرام اس کو کنٹینیو کریں گے کہ اللہ مالک ہے تو کیسا مالک ہے. نہیں اب ہم کو معلوم ہے کہ اللہ ہی مالک ہے, کہ جو شرک کر رہے ہیں اس کا مالک میں ہوں, اس کا مالک میں ہوں, اس کا مالک میں ہوں, تو یہ شرک ہم انشاءاللہ سمجھ جانا نکال لیں گے. پہلے ہم معمول میں بت کی نفی کرے, اب انشاءاللہ سمجھ جانا کل مخلوق کی نفی کریں گے. اللہ چاہ تو کل مخلوق میں جو الوہیت پن دکھ رہا وہ الوہیت کی نفی کر کے اللہ ہی کو الہ ثابت کریں گے انشاءاللہ سمجھ جانا. میں ابھی بات کو ختم کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں جو کچھ بھی کہا گیا اور سنا گیا کہنے والے کو بھی عمل کی توفیق عنایت فرما, سامعین کو بھی سبق قبول عنایت فرما, ہر دل کے عمل میں اخلاص عطا فرما, اس میں دیر رضا شامل ہے فرما. واسطہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.